وہ غزہ کے مظلوموں کی حمایت کا شہید ہے, وہ فلسطینیوں کی حمایت کا شہید ہے. کیا اس کی شہادت سے اسرائیل کو نجات مل جائے گی؟ ہرگز. قرآن کہہ رہا ہے شہید زندہ ہے, سید حسن نصر اللہ زندہ ہے, زندہ انبیاء کے ساتھ ہے, اولیاء کے ساتھ ہے, شہداء کے ساتھ ہے, لہذا وہ زندہ ہے. ظاہری طور پر حزب اللہ ایک بہت مضبوط سسٹم کا نام ہے, ایک سکول آف تھاٹ جو کربلا سے تعلق رکھتا ہے. دشمن کی یہ بھول ہے کہ حزب اللہ کو وہ جھکا لے گا. گزشتہ 42 سال سے حزب اللہ جب 5 لوگوں سے شروع ہوئی تھی, 5 جوانوں نے شروع کی تھی, آج کہاں جا پہنچی ہے کہ اسرائیل کو مار بگایا لبنان سے, ڈانتے ہاتھوں سے, 5 بندوں نے شروع کی تھی اسرائیل کے خلاف. اور آج دیکھیں, آج اسرائیل ریزسٹنس کے محاصرے میں ہے, عراق کی ریزسٹنس, لبنان کی ریزسٹنس اور یمن کی ریزسٹنس. اسرائیل اس محاصرے سے نہیں نکل سکتا. یہ لوگ جنود الرحمان اللہ کا لشکر ہے, ثابت قدم ہے, صرف اللہ کو رب مانتے ہیں. اللہ کہتے ہیں جو اللہ کو رب مان لیں پھر ڈٹ جائے, اللہ کی مدد کے ملائکہ نازل ہوتے ہیں ان پر. قرآن کہتا ہے الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکہ. لہذا ہم انشاءاللہ دنیا والوں کو بتاتے ہیں, ہم سن لے دنیا, ہم اسرائیل کے دشمن ہیں, وہ اسلام کا, مسلمانوں کا, انسانوں کا دشمن ہے, وہ غاصب رجیم ہے. ہم امریکہ کے دشمن ہیں, یہ خود بھی قاتل اور قاتلوں کا سرپرست. ہمارے وطن کا دوست نہیں امریکہ, دشمن ہے ہمارا. ہم شیعہ سنی اور تمام پاکستانی مل کر انشاءاللہ اس وطن کی سرزمین کو ان کے نجس وجود سے پاک کریں گے. میرا خدا جانتا ہے, ذرا برابر موت کا ڈر نہیں ہے. اگر چاروں طرف سے بم بارود جمع کر کے بیچ میں کھڑا کر دینا, پھر بھی نہیں جھکیں گے اور پیچھے نہیں ٹھہریں گے. ماشاء اللہ, شہادت شہادت. دنیا سن لے, واللہ بخدا چاروں طرف سے گھیر لو, بدن کو چھلنی چھلنی کر دو, بم دھماکے سے ہمارے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو, واللہ بخدا امریکہ اور اسرائیل اور عالم کفر و نفاق کی دشمنی سے ایک انچ پیچھے نہیں ہٹے گے انشاءاللہ. اس وقت مایوس نہیں ہونا ہے, دشمن مایوسی پھیلائے گا. سید حسن نصر اللہ شہید ہو گیا. میں جب ان سے بعض اوقات ملتا تھا, وہ ایک ہی بات کرتے تھے, ہم اس وقت تک ہمیں فکر نہیں ہے, شکر خدا کہ ہمارا راہبر زندہ ہے, آیت اللہ خامنائی زندہ ہے. ساری ریزسٹنس, چاہے وہ فلسطین کی ہو, چاہے وہ عراق کی ہو, شام کی ہو, لبنان کی ہو, یمن کی ہو, ہم سب کیوں نہ ہو, ہمارا رابر جناب فاطمۃ الزہرا کا بیٹا, نسل رسول سے تعلق رکھنے والا, علی کا اور امام حسین کا غیرت مند بیٹا, آیت اللہ العظما سید علی خامنائی ہے. اور ہم ان کو یقین دلاتے ہیں, ہم خون کے آخری قطرے تک اس زمانے کے شیطانوں سے ٹکرانے کی راہ میں میدان میں حاضر رہیں گے انشاءاللہ. آنے والے دنوں میں پھر اکٹھے ہوں گے,
اس وقت کے لیے خدا حافظ. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, مردہ باد مردہ باد, مردہ باد مردہ باد. ایک بات میرے ذہن سے نکل گئی جو آخر میں کہنا چاہتا تھا. دیکھیں حسن نصر اللہ شہید ہوا ہے, اس کا خدا زندہ ہے, اس کا خدا زندہ ہے, وہ خدا قہار و جبار زندہ ہے, وہ خدا عزیز انتقام زندہ ہے. خدا ہے, خدا کے ملائکہ ہے, ہمیں کسی قسم کا ڈر اور خوف نہیں ہے. انشاءاللہ ہے ہاتھ من نزل اللہ.